ذرا سی آپ نے نافرمانی کی گناہ کا کام کیا، فوراً
کتنے لوگ ایسے ہیں جو اللہ کی نافرمانیاں کرتے ہیں، گناہوں میں ملوث ہیں، پھر بھی اللہ کا عذاب نہیں آتا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے انہیں مہلت دی ہوئی ہے، جھوٹ دی ہوئی ہے. پھر وہ بندہ اس جھوٹ کا فائدہ اٹھاتے ہوئے، اس مہلت سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اگر حد سے آگے بڑھتا ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی رسی کھینچتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے کوئی سزا دیتا ہے، اور وہ سزا ایسی ہوتی ہے کہ بندہ پھر سیدھی راہ پر آ جاتا ہے. ایک بندہ کہ جو مثال کے طور پر کبھی نماز پڑھنے نہیں آتا تھا، کئی سال ہو گئے نماز نہیں پڑھا، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے کوئی سزا دی، ایسی سزا کہ بندہ مسجد ہی میں پڑھا رہتا ہے. نمازوں میں تو آتا ہی ہے، اس کے علاوہ بھی زیادہ تر نوافل بھی پڑھ رہا ہے، اشراق اور چاشت بھی نہیں چھوڑ رہا ہے. اللہ نے اسے کوئی ایسی سزا دی کہ جس سے وہ لائن پر آ گیا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں پر رحمت نازل فرماتا ہے، اس پر رحم فرماتا ہے تو سزا دیتا ہے تاکہ بندہ گناہوں اور نافرمانیوں کو چھوڑ کر اللہ کی راہ پر آ جائے. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے انتقام عقاب ہوتا ہے، یہ سزا ہوتی ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر بندوں پر فوراً عقاب نازل فرما دیتا، سزا نازل فرما دیتا، تو پھر دنیا سے انسانیت ختم ہو جاتی، دنیا میں انسان نام کی مخلوق ہی نہیں بچتی. اس لیے کہ ہم دیکھتے ہیں کتنے ایسے لوگ ہیں، ویسے تو یعنی کفار مشرکین کو اگر دیکھا جائے تو سب کے سب ختم کر دیے جاتے، مومنین میں سے ایسے کتنے نیکوکار ہیں کہ جن سے کبھی کوئی گناہ نہیں ہوتا، ایسے کتنے. تو چند انسان دنیا میں چند انسان رہ جاتے، باقی تو ساری دنیا کے لوگ ختم ہو جاتے ہیں، فوراً کے فوراً عذاب آتا. اگلی قوموں پر بھی ہماری یعنی امت محمدیہ پر تو جو عام وبا کا جو عذاب ہے، عام ہلاکت کا جو عذاب ہے کہ عذاب آئے اور سارے ختم کر دیے جائے، یہ عذاب تو آنے سے رہا، وہ تو نہیں آنے والا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعدہ فرمایا کہ محبوب جب تک آپ ان کے درمیان ہیں میں ان پر عذاب نازل نہیں فرماؤں گا. اور مفسرین فرماتے ہیں اس کا مطلب یہ کہ اللہ کے رسول جب تک زمین میں موجود ہیں، اس سرزمین میں، تب تک ہم پر عذاب نہیں آئے گا. تو امت محمدیہ عذاب سے محفوظ ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ امت محمدیہ میں سے جو نافرمان اور ظالم ہیں انہیں سزا دیتا ہے، ان پر عذاب نازل فرماتا ہے. تو کیسے؟ کبھی سنامی آ جاتی ہے، کبھی زلزلہ آتا ہے، کبھی کسی کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، کبھی کسی کی کسی کو ناگہانی آفت آ جاتی ہے، کچھ ایسا ہوتا ہے کہ بندہ لائن پر آنا شروع ہو جاتا ہے. وہ علاقے جہاں پر اس طرح کی وبائیں آئی ہیں، جہاں جیسے سنامی میں لوگ ہلاک و برباد ہوئے یا اور کچھ ایسے حادثات پیش آئے، تو وہاں کے لوگوں، وہاں کے مومنوں کو، مسلمانوں کو جا کر دیکھیں کہ ان کو کہاں تھے اور کہاں آ گئے، پہلے کہاں تھے، ان کی پہلے لائف اسٹائل کیا تھی اور اب کی لائف اسٹائل دیکھیں، آپ کو بہت فرق نظر آئے گا. آپ یہاں کے بہت دور جانے کی، انڈونیشیا وہاں جانے کی بات نہ کریں، آپ گجرات میں دیکھ لیں کہ جب گجرات میں 2004 میں دنگے ہوئے تھے شاید، یا 2006 میں جب یہ گودرا کانڈ ہوا اور دنگے ہوئے، تو ہماری طرف تو اتنا اثر نہیں تھا، لیکن احمد آباد اور بڑوڑا وغیرہ ادھر کے علاقوں میں بہت زیادہ اس طرح یعنی اثرات پائے گئے، اور بہت سے مسلمانوں کو مارا گیا، جلایا گیا. اس کے بعد دیکھیں وہاں کی مسجدیں فل ہو گئی، نمازیوں کی کثرت. آج بھی آپ ادھر کے علاقوں میں جائیں اور پانچ وقت کی نماز جمعہ چھوڑ دیں، جتنی پبلک ہمارے یہاں جمعہ میں ہوتی ہے اتنی تو ان کے یہاں عام نمازوں میں ہوتی ہے، ظہر اور عصر میں ہوتی ہے، فجر ظہر عصر، وہاں یعنی ہر نماز میں اتنی تعداد ہونے لگی. میں ایک مرتبہ نبی پور گیا تو یعنی چندے کے سلسلے میں رمضان میں جا رہا، ایسے عام دن میں کسی دن میں میں گیا تھا، چندے نہیں بلکہ میرے پاسپورٹ ویزا کے یعنی سلسلے میں. تو میں وہاں گیا ظہر کے وقت، یعنی وہ آدمی ملنے والا تھا، تو میں بیٹھا تھا پلیٹ فارم پر ہی بیٹھا کہ چلو ابھی نماز ہوگی، اس کے بعد پھر اس سے ملاقات ہو جائے گی. اچانک ظہر کی اذان ہوئی، میں نے دیکھا ویسے سارا سناٹا چھایا ہوا تھا، لیکن جیسے ہی اذان ہوئی لوگ نکلنا شروع، اپنے گھروں سے نکلنا شروع. میں اپنی مسجد پر گیا، میں نے وضو کیا، وضو کر کے میں نے آ کر دیکھا اتنی ہم سے بھی بڑی ڈبل مسجد ہے، وہ ساری مسجد فل تھی. میں نے وضو کر کے وہیں آخری صف میں نماز پڑھی کہ پوری مسجد فل ہو چکی ہے، بالکل جگہ نہیں ہے، اتنی بھر گئی، اتنی تعداد یعنی ہمارے جمعہ میں جتنی تعداد ہوتی ہے اس سے بھی ڈبل، ان کی مسجد بھی بڑی اور ان کی تعداد بھی اتنی زیادہ. تو جن کے یہاں اس طرح کے حادثات ہوئے ہیں ان کی لائف اسٹائل چینج ہو گئی، ان کی زندگی بدل گئی، وہ اللہ کو یاد کرنے لگے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ سزائیں دے کر، عقاب فرما کر بندوں کو راہ راست پر ڈالتا ہے. لیکن یہ
کہ کب جب بندے حد سے آگے بڑھ جاتے ہیں تو پھر آپ دیکھیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں جو بادشاہ تھا جس کا نام نمرود ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے بارے میں اشارہ فرماتا ہے، الم تر الی الذی حاج ابراہیم فی ربہ ان آتاہ اللہ الملک، کیا آپ نے نہیں دیکھا محبوب، آپ نے نہیں دیکھا کہ حضرت ابراہیم سے جس نے مناظرہ کیا، جس نے مناظرہ کیا، مقابلہ کیا اپنے رب کے بارے میں، اپنے رب کے بارے میں، وہ یعنی اس شخص نے مناظرہ کیا، مقابلہ کیا جسے اللہ نے حکومت عطا فرمائی تھی، جسے ملک اور بادشاہت عطا فرمائی تھی، اللہ نے اسے بادشاہ بنایا تھا، لیکن اسے خدائی کا بھوت سوال ہوا کہ میں خدا ہوں، یہ سب جو ہے میرے رحم و کرم پر پلتے ہیں، میں انہیں جلاتا ہوں، میں انہیں کھلاتا پلاتا ہوں، میں ان کا خدا ہوں۔ جب اس نے خدائی کا دعویٰ کیا، حضرت ابراہیم کو اسے سمجھانے کی کوشش کی تو حضرت ابراہیم نے کہا تھا قال ابراہیم ربی الذی یحیی و یمیت، حضرت ابراہیم نے اسے کہا میرا رب وہ ہے جو جلاتا اور مارتا ہے، یعنی زندگی دیتا ہے موت دیتا ہے، اس نے کہا انا احیی و امیت، قال انا احیی و امیت، ارے میں بھی جلاتا مارتا ہوں۔ تو اس نے کیا کیا کہ دو لوگوں کو بلایا، ایک کو یعنی موت کی سزا ہو گئی تھی اور ایک کو چھوڑنا تھا، یعنی کہ اس کو سزا نہیں دینی تھی، ایسے دو قیدیوں کو بلایا جس کی سزا یعنی ختم ہو رہی تھی یا جسے سزا نہیں دینی تھی اسے مار دیا، اور جسے موت کی سزا ہوئی تھی اسے چھوڑ دیا، کہا دیکھو یہ جینے والا تھا میں نے مار دیا، وہ مرنے والا تھا میں نے زندگی دے دی، تو میں بھی جلاتا مارتا ہوں۔ تو حضرت ابراہیم نے کہا کہ میرا رب وہ ہے جو مشرق سے سورج نکالتا ہے، اگر تو خدا ہے تو مغرب سے نکال کر دکھا، میرے خدا کی عادت یہ ہے کہ وہ مشرق سے روزانہ سورج نکالتا ہے، اگر تو خدا ہے تو پھر مغرب سے نکال کر بتا۔ فبہت الذی کفر، تو یہ کافر حیران پریشان اور مبہوت ہو گیا، یعنی شاکڈ ہو گیا، اسے مبہوت کہتے ہیں شاک ہونا، وہ ہکا بکا رہ گیا، دیکھتا رہ گیا کہ یہ تو کچھ ہاں کیا نہیں جا سکتا اس میں، جو سورج کو مغرب سے نہیں۔ تو اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب وہ ظلم میں حد سے آگے بڑھ گیا، نافرمانی میں حد سے آگے بڑھا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک مچھر اس پر مسلط فرمایا جو اس کی ناک کے اندر گھسا، اس کے دماغ میں کھوپڑی میں گھس گیا اور وہاں ڈنگ مارنا شروع کیا، تو اس کا حال یہ ہوتا کہ حکیموں نے علاج بتایا کہ اس کے سر پر چمڑے کے جوتے مارے جائیں، چمڑے کے جوتے مارے جائے، تو اب چمڑے کے جوتے مارے جاتے تو مچھر وہاں سکون سے بیٹھ جاتا، تو اسے تھوڑی سی راحت ہوتی، ہاں سکون ملا، سکون ملا، تو یہ تھوڑا سکون ملتا، پھر مچھر ڈنگ مارنا شروع کرتا، پھر جوتے پڑتے، پھر سکون ملتا۔ اللہ نے دنیا میں اسے عذاب عطا فرمایا اور یہاں سے ذلیل و رسوا ہو کر وہ گیا۔ تو کہنے کا مقصد یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بڑا سخت بدلہ لینے والا ہے۔ اسی طرح آپ دیکھ رہے ہیں موسیٰ کے زمانے میں فرعون جو ہے وہ یعنی اس نے بھی خدائی کا دعویٰ کیا، حضرت موسیٰ کی قوم بنو اسرائیل ان کے مردوں کو قتل کرتا تھا، عورتوں کو قیدی بنا لیتا تھا، حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم بنو اسرائیل کو لے کر نکلے، وہ آگے آگے فرعون پیچھے پیچھے، اور فرعون نے کہا اپنے لشکریوں سے کہ ہم تو کثرت میں اور طاقت میں، قوت و طاقت میں بہت ہیں، وہ تو کمزور ہیں، وہ تو نحیف ہیں، ان کے پاس تو تعداد بھی نہیں ہے اور طاقت و قوت بھی نہیں ہے، ہم انقریب ان پر غالب آ جائیں گے، انہیں تہس نہس کر دیں گے، ان کا خاتمہ کر دیں گے۔ حضرت موسیٰ اپنے قوم کو لے کر جا رہے تھے، آگے دریا آیا، پر قوم نے پلٹ کر دیکھا کہ فرعون کا لشکر آ رہا ہے، انہوں نے کہا اب تو پکڑے جائیں گے، حضرت موسیٰ نے کہا میرا رب میرے ساتھ ہے، اللہ ہمارے ساتھ ہے، تم گھبراؤ مت۔ دریا میں راستہ ہوا، یہ بنو اسرائیل حضرت موسیٰ کے ساتھ دریا پار کر گئے، اور فرعون نے جب دیکھا کہ یہ جا رہے ہیں تو ہم کیوں نہیں، وہ بھی چل دیا۔ جب یہ لوگ آدھے یعنی فرعون اور اس کا لشکر آدھے دریا میں پہنچے تو اللہ تبارک نے جو راستے بنائے تھے 12 راستے بنا دیے تھے، پانی کی دیواریں کھڑی ہو گئی تھی اور بیچ میں سوکھے راستے بن گئے تھے، اللہ نے پانی کو حکم دیا، وہ پانی پھر مل گیا تو سب کے سب غرق ہو گئے، سب کے سب ڈوب گئے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں ایسے ہی سزا دیتا ہوں، میں ایسے سزا دیتا ہوں، اور پھر اللہ تبارک نے فرعون کو قرآن میں فرماتا ہے کہ میں تیرے بدن کو بچا کے رکھوں گا، میں تیرے بدن کو بچا کے رکھوں گا تاکہ تیرے پاس آنے والوں کے لیے تو عبرت ہو جائے۔ تو اللہ نے اس کے بدن، پانی نے اس کے بدن کو اٹھا کر باہر پھینک دیا، تو اسے دفن کرنے کی کوشش کی گئی تو زمین نے بھی نکال کر پھینک دیا، تو اسے ایسے ہی مسالہ لگا کر آج بھی وہ رکھا ہوا محفوظ ہے، آج
آج بھی رکھا ہوا ہے, اور وہ رکھا ہوا اس لیے ہے تاکہ آنے والوں کو اسے دیکھ کر عبرت ہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بڑی سخت سزا دیتا ہے لوگوں کے لیے, اللہ نے اسے عبرت بنا دیا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نافرمانوں کو عذاب اور عقاب فرماتا ہے, دنیا میں سزا دیتا ہے, آخرت کی سزا تو ہوگی تو ہوگی, لیکن یہاں بھی دنیا میں بھی, تاکہ قوم اللہ کی راہ پر آ جائے, اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سزا دیتا ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے عقاب سے ڈریں اور اللہ کی خشیت اپنے دل میں پیدا کریں. جب اگر یہ تصور ہمارے ذہن میں محفوظ ہو جائے, دل میں یہ جم جائے کہ اللہ منتقیم ہے, وہ عقاب دینے والا ہے نافرمانیوں پر, وہ ہمیں دنیا میں بھی اس کی پکڑ بڑی سخت ہے, نبت شعبی کا رشدید تیرے رب کی پکڑ بہت سخت ہے, اگر وہ پکڑ لے گا تو پھر کوئی چھپانے والا نہ ہوگا. اگر یہ تصور ہو تو پھر بندہ نافرمانی اور گناہوں سے بچ جائے گا اور اللہ کی طاعتوں کی طرف آ جائے گا, اور جب بندہ اللہ کی طاعت میں لگے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اپنی نعمتوں سے نوازے گا, اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اجر و ثواب بھی عطا فرمائے گا, نعمتیں بھی عطا فرمائے گا, دنیا میں بھی نعمتیں عطا فرمائے گا, آخرت کی بھی نعمتیں عطا فرمائے گا. المنتقم کا وظیفہ یہ ہے کہ بندہ, جو بندہ اپنے دشمنوں کو دوست بنانا چاہے, وہ تین جمعہ تک 630 مرتبہ یا منتقم پڑھے, تین جمعہ تک, یعنی ہر جمعہ کے بعد ایک جمعہ, پھر دوسرے جمعہ, پھر تیسرے جمعہ, ایسے تین جمعہ وہ 630 مرتبہ یا منتقم پڑھے, انشاءاللہ اس کے دو دشمن بھی اس کے دوست ہو جائیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. باقی دعوانا الحمدللہ.